لا حول ولا قوة الا باللہ. پڑھنے کے تین فضائل. نمبر ایک, جنت کا دروازہ. حضرت سیدنا معاذ بن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ حضور پاک صاحب لولاک سیاح افلاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا, کیا میں تمہیں جنت کے دروازوں میں سے ایک دروازے کے بارے میں نہ بتاؤں؟ عرض کی گئی, وہ کیا ہے؟ ارشاد فرمایا, لا حول ولا قوت الا باللہ. نمبر دو, 99 بیماریوں کے لیے دوا. 99 بیماریوں کے لیے دوا. حضرت سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ سرکار والا تبار, ہم بے قصوں کے مددگار, شفیع روز شمار, دو عالم کے مالک و مختار, حبیب پروردگار صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا, جس نے لا حول ولا قوت الا باللہ کہا تو یہ اس کے لیے 99 بیماریوں کی دوا ہے. ان میں سے سب سے ہلکی بیماری رنج و الم ہے. نمبر تین, نعمت کی حفاظت کا نسخہ. حضرت سیدنا عقبہ بن عامر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ نور کے پیکر, تمام نبیوں کے سرور, دو جہاں کے تاجور, سلطان بہروبار صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا, جسے اللہ تعالیٰ نے کوئی نعمت عطا فرمائی پھر وہ بندہ اس نعمت کو باقی رکھنا چاہتا ہے تو اسے چاہیے کہ لا حول ولا قوت الا باللہ کی کثرت کرے. اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں لا حول ولا قوت الا باللہ پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے, ہماری ہمارے ماں باپ کی کامل مغفرت فرمائے, جو یہ ہمارا چینل دیکھتے ہیں ان کی تمام جائز دعائیں قبول فرمائے. لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وبارک وسلم.